السلام علیکم، اسلام آباد، ویری بیوٹیفل پلیس ٹو سی ہیئر. آئی ایم ویری مچ امپریسڈ بائی دا مینجمنٹ، ویری ویل ڈیکوریٹڈ اینڈ ویری ویری بیوٹیفل مینٹینڈ دس پارک. السلام علیکم، بیوٹی آف پاکستان، پاکستان زندہ باد. جھولا لینا ہی نہیں یار، چلو جی احمد اینڈ کریے، چلو چلیے. گیا تھا لیکن ابھی یہ ہے کہ جاؤں احمد کیا لینے لگے ہو آپ؟ چلیے لو یار، یہ تو مزیدار ہے. زمان سوئے تھے،
ਕੀ ਪੜ੍ਹੇ ਕੌਣ ਤੋਂ ਰਹਿ ਸਿੱਧੀ ਕਾਰ ਕਾ زبردست چاکلیٹ.